अस्सलाम वालेकुम, सब बखैर एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। उम्मीद है नाज़रीन आप सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। 4 दिन के बाद आपसे मुलाकात हो रही है, लेकिन पिछले 2 दिनों से आई डोंट नो, मुझे अजीब सा एक डाउनर सा नहीं होता। कुछ भी कर लें आप सोच में पड़ते हैं अपने कि कहाँ जा रही है ज़िंदगी, स्पेशली जब साल का एंड होने वाला होता है तो हर एक के साथ एक इस तरह का 2-4 दिन या हफ्ता आता है जिसमें आप सोच रहे होते हैं यार वेयर आर वी हेडिंग या वेयर एम आई हेडिंग। ज़रूरी ये होता है कि आप अपने बारे में सोचते हैं कि आप कहाँ जाना चाह रहे हैं और कहाँ जा रहे हैं और क्या सोचें आपकी व्हाट आर द डूज़ एंड डोंट्स। डूज़ एंड डोंट्स बड़े ज़रूरी होते हैं, चाहे वो दोस्तों में है, चाहे वो फैमिली में है, चाहे वो अपने लिए है, चाहे वो आपकी अपनी एक्टिविटीज़ हैं या आपका अपना काम है। तो उसमें हर कुछ महीनों के बाद, दिनों के बाद आपको डूज़ एंड डोंट्स के क्या मैं कर रहा हूँ या कर रही हूँ जिसकी वजह से मुझे ज़्यादा खुशी मिल रही है, और क्या मैं कर रहा हूँ और कर रही हूँ जिससे मुझे स्ट्रेस मिल रहा है या मुझे एंग्जाइटी हो रही है या मुझे खामखा आपके दिमाग पे एक बोझ सा नहीं होता वो है। तो इसी उसमें 2 दिन मेरे गुजरे और आज जो है जब आपके सामने आई हूँ तो हशाश बशाश, क्योंकि वर्क समटाइम्स वर्क इज़ द बेस्ट मेडिसिन। आपका जो काम होता है वो आपके लिए बेस्ट एनवायरनमेंट के साथ साथ आपका मूड इन्हांसर भी होता है। सो काम काम और सिर्फ काम, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया, जो कि बाबाए कौम है। लेकिन जनरली हम लोग इस चीज़ में नहीं बिलीव करते। हम काम करते हैं लेकिन उतने दिल से नहीं करते जितने दिल से काम करना चाहिए। सो कभी कभार हो जाए, लाइक हफ्ते 2 में अगर 1 या 2 दिन हो जाएं जिस पे आप सोच रहे होते हैं कि यार काम वैसा नहीं हो रहा, या आपका मूड कुछ और होता है, या आप कुछ और दुनिया और अपने बारे में सोच रहे होते हैं, तो दैट्स ओके। बट अगर पूरा साल ही अगर आपने यही रखना है कि काम में दिल नहीं लग रहा, तो काम वो करें जिसमें दिल लगे। काम वो किया करें जो आपका, वो कहते हैं ना, अगर आपका जो पैशन है और हॉबी है उसको आप अपना प्रोफेशन या अपनी बिजनेस बना लें तो उससे बेहतरीन बात कोई हो नहीं सकती। तो आज के शो में आप हिस्सा ले सकते हैं 051-410-2357 पे। आज का सवाल भी आपकी दिमाग को तेज़ करने के लिए हमने सोचा है, वो है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा कौन सा है। सहराए गोबी भी है, लेकिन पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा कौन सा है। और आज हमारे साथ ब्यूटिशियन हैं, ओनर हैं पोर्सलन सैलून, और आज वो होंगी हमारे साथ फातिमा अमीन। उनसे नए लेटेस्ट ट्रेंड्स, कौन से आजकल ब्राइडल मेकअप जो है वो इन है, कौन सी लुक इन है, और कौन से हेयर कलर, हेयर कट्स। तो आज जो है ब्यूटी के ऊपर बात करेंगे, जो कि ख़वातीन में तो है ही है, आजकल हमेशा से ही मकबूल रही है, लेकिन मर्द हजरात भी अब अपनी जो है मेंटेनेंस का ख्याल रखते हैं, विच इज़ वेरी नाइस। ऐसा नहीं है कि जी आदमियों के लिए नहीं है, क्यों, आदमियों की स्किन भी वैसी होती है जैसी ख़वातीन की होती है, वही लार्जेस्ट ऑर्गन ऑफ द बॉडी है। तो अगर मर्द हजरात भी अगर अपनी मैनिक्योर पेडिक्योर विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट वो कराते हैं, या हेयर स्टाइलिंग करवाते हैं, हेयर कलर कराते हैं, और थोड़ा सा फेशियल भी ले लेते हैं, उनकी भी स्किन होती है जो कि बहुत दफ़ा मोटरसाइकिल्स पे धूप में सनस्क्रीन ना इस्तेमाल करने की वजह से उनमें छाइयाँ और बहुत सारी पिगमेंटेशन हो जाती है। तो इट्स नो हार्म कि अगर आप करवाएं। ये ना मतलब नहीं है कि अगर जो सैलून में या मेंस हेयर सैलून में जाते हैं वो कुछ और ही मखलूक है, नहीं, वो वाली मखलूक आपको नज़र आ जाएगी, वो ब्यूटी पार्लर जाने से नहीं पता लगेगी, वो होती है, वो हर जगह होती है। सो इसका ये मतलब नहीं है कि क्या जी औरतों की तरह, नहीं। मेंटेनेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, स्पेशली आपके हाथों के नेल्स, मतलब मैनिक्योर पेडिक्योर। आदमियों का भी, उनको भी सारा दिन जूते पहने होते हैं, उन्होंने ऑफिसेज़ में बंद जूते होते हैं, तो अगर उनको भी पैरों का मसाज मिल जाए और पैरों में खूबसूरत जो है ना गर्म पानी में उन्होंने डिप किए हुए, सो आई थिंक दैट्स वेरी रिलैक्सिंग। अच्छा है, हर एक को ये मैनिक्योर तो ज़रूर करा, सॉरी पेडिक्योर, ये दोनों हैं। उसके अलावा अगर आपने कुछ कराना है दैट्स अप टू यू, बट प्लीज़ जज ना किया करें, क्योंकि वो जिनकी आप बात कर रहे हैं उनको रोकना मुश्किल है, लेकिन ये कि फिर भी हम लोग, काफ़ी सारे सोसाइटी में लोग हैं जो उनको रोकथाम करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो आज का सवाल आपको पता लग गया होगा कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा कौन सा है। आज असॉर्टेड सैंडविचेस बनेंगी। बहुत सारी ख़वातीन ने कहा कि बच्चों के लिए लंच बॉक्स में क्या अहम होना चाहिए, तो आपको बता दूं कि बच्चों को आप ज़्यादातर कोशिश करें सब्ज़ियां कैसे खिला सकते हैं। जैसे बेसिक जो सब्ज़ियां हैं, टमाटर, खीरा और प्याज,
कैसे आप उनको लुभा सकते हैं डिस्गाइज में. तो सैंडविच इज़ द बेस्ट थिंग जिसको डिस्गाइज में वो भूख लगी होगी, ऊपर से कोटिंग की हुई हो उसकी अंडे की और अंदर ये सब्जियां हों. तो आज मैं आपको वेजिटेरियन और चिकन जो आपने श्रेड की होती है, जो सैंडविच की चिकन होती है, दोनों आपको बताऊंगी. तो आप लोग कोशिश करें कि जो वेजिटेरियन वाली है जिसमें खीरा प्याज टमाटर है और ऊपर से कोटिंग उसकी हुई हुई है अंडे की, मतलब ये कि डिस्गाइज में, तो वो बच्चे खा लेंगे. इसी बहाने ये 3 सब्जियां उन तक जो है मुंतकिल होंगी. वरना आपको पता है बच्चे सब्ज़ी खाने में बहुत लीचड़ होते हैं. तो लीचड़ तो वैसे बड़े लोग होते हैं, लेकिन बच्चे ज़्यादा हो जाते हैं ये सब्ज़ी ना खाने की वजह से. तो 2 टाइप की सैंडविचेज़ हैं और ये बड़े भी अपने लंच बॉक्स में, ज़ाहिर ऑफिस में जाते हैं तो बड़े भी लेके जाएं. तो इट्स अ होलसम मील. ठीक है, बनेगा कैसे ये मैं इंशाल्लाह अभी आपको बताती हूँ. बाकी आज आप कॉल कर सकते हैं 051-410-2357 पे. नाजरीन बहुत मज़ा, अच्छा इससे याद आया, अस्सलाम वालेकुम मामा, क्या हाल चाल है आपके? ठीक ठाक है, खैरियत हैं? बाबर भाईजान को मेरा ख़ास सलाम. और नाज़रीन हमारी प्यारी सी महवीश की शादी होने वाली है खाना आबादी, तो उनको भी बहुत मुबारक हो. तो जितने लोग इस वक्त देख रहे हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, उनको भी मेरा ख़ास सलाम पूरी टीम की तरफ से. इस कैमरे पे है रहमत, इस वाले कैमरे पे है, ये जो सामने वाला है इस पे नूरानी है, इस पे अनमोल है, और पैनल पे इस वक्त जो है वो है नुमान खान लशारी, जिनसे किसी दिन बुलवा के यहाँ पे गाना भी अच्छा सुनेंगे. बड़े ज़बरदस्त सिंगर भी है, साथ में क्रिएटिव प्रोड्यूसर हैं, और साथ में गुलदाद भाई ने आज जो कटिंग की है, क्या ज़बरदस्त गुलदाद भाई हैं. और हाफिज़ साहब है हमारे साउंड पे. आमिर चौधरी जो है वो नहीं, ट्रांसमिशन पे आमिर चौधरी हैं. मेकअप नाज़रीन मैं अपना खुद करके आती हूँ, सॉरी. यासिर रिजवी, NLE नॉन लीनियर एडिटिंग पे कौन है? यासिर ज़ेब. वेरी गुड, वेरी ज़बरदस्त. बाहर हमारे जो गार्ड हैं उनका नाम दिमाग से निकल गया मेरे, वो भी हैं. हम लोग हैं, मौली गाड़ी में है, मौली के साथ एक छोटी मौली भी है. तो सारा एक निज़ाम नाज़रीन माशाल्लाह से चल रहा है. तो अब आ जाते हैं अपनी रेसिपी की तरफ. ये जो ग्लव, ये वाले जो स्लीव्स हैं ना, वो टू मच है, लेकिन कोई बात नहीं. हमें रोज़ीना ने बहुत सारे रबर बैंड भेजे जो कि इस पे लगेंगे, लेकिन ये वैसे भी फोल्ड हो जाएगा. तो आज आपको देख लें, आप श्रेड की हुई चिकन है. चिकन को बॉयल करके आपने इस तरीके से श्रेड कर लेना है, यानी उसको रेशे की तरह होंगे. और साथ में गोल टमाटर हैं, 4 अंडे हैं. अंडों के अंदर हमने क्या डालना है, थोड़ा सा स्पाइसी करना है. स्पाइसी बेशक अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं, उनके लंच बॉक्स के लिए, तो लाल मिर्च और कुटी हुई लाल मिर्च ना डालें, सिर्फ काली मिर्च और नमक डालें. उसके अलावा जो है प्याज है, ये खीरा है बारीक चॉप किया हुआ, मतलब चॉप नहीं, गुलदार भाई ने आधे छिलके छोड़ दिए हैं मेरे लिए. हरा धनिया है. अब इसको असेंबल कैसे करना है वो हम हाथ धोने के बाद आपको बताते हैं. कॉल आप कर सकते हैं. ओए होए नाज़रीन सॉरी, इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट. एक हमारे साथ कॉलर है. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कौन बोल रही हैं? जी मैं एबटाबाद से तस्लीम बोल रही हूँ. इस्लामाबाद से तस्लीम? एबटाबाद से. एबटाबाद से. कैसी हैं आप तस्लीम, खैरियत से हैं? जी शुक्र अल्लाह का, आप कैसी हैं? वाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सब खैरियत है. क्या कहना चाहेंगी तस्लीम? जी आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लग रहा है. थैंक यू. जब आपका ड्रामा चला था अरुसा, जी, तो उस वक्त मेरी एक बेटी पैदा हुई थी, तो हमने उसका नाम अरुसा रखा था. अच्छा, माशाल्लाह, ज़बरदस्त. भाई काफ़ी लोगों ने उस ज़माने में ये नाम जो है काफ़ी मशहूर हुआ था, अरूसा. सो कैसी हैं आप, खैरियत से हैं? शुक्र है जी. एबटाबाद में सुबह थोड़ी खुनकी हो गई होगी. जी अच्छा तस्लीम, आज बनाएंगी? बच्चों स्कूल जाते हैं आपके बच्चे? ये मेरे बच्चे पढ़ चुके हैं सब, अब जो माशाल्लाह. तो अरूसा आप कितनी बड़ी होंगी, शादीशुदा हैं? जी उसके 2 बच्चे भी हैं. आए देख ले, टाइम कैसे गुजर जाता है. बाकी ये कि कोई फरमाइश है आपकी? बस रोजाना देखती हूँ आपका ये प्रोग्राम, जब भी लगता है तो बस जो आप बनाती हैं वो बना लेते हैं हम. चलें, अच्छा है. अब ये कि अरूसा के जो बच्चे हैं उनके लिए ये सैंडविच बन सकती है फॉर श्योर. जी अरूसा कराची में. अच्छा ओके. तो उनको कहना, बच्चे अब तो स्कूल जाते होंगे कि अभी छोटे हैं या बड़े हो गए हैं? हाँ जी जाते हैं स्कूल.
चलो शुक्र है वो ये ना कहा कि वो कॉलेज जाने लगे तो मैं और ज्यादा घबरा जाती, वाओ वाह हो जाती। तो मैं ना 15-16 साल से हम बच्चों की शादी कर देते हैं। हाँ ये अच्छी बात है, अच्छी बात भी है और ये कि अच्छी बात है। हाँ जी, और सबकी शादी हमने 15 साल में की है। 15 साल में? Isn't that too early? बहुत छोटी नहीं थी 15 साल हाँ, उम्र? बस छोटी थी लेकिन हैं? की शादी छोटी थी, 15 साल, कोई इतनी बड़ी उम्र नहीं होती है, लेकिन शादी हो गई। हाँ चलो कोई बात नहीं। देखिए हर एक की अपनी एक वो होती है, ट्रेडिशन होती है, हर एक की अपनी मर्जी होती है, बट माशाल्लाह से अब वो सेटल्ड हैं, 2 बच्चे हैं, पढ़ रहे हैं, तो वंडरफुल हो गया भाई। आज के सवाल का जवाब देंगी, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा कौन सा है? नहीं, मुझे तो नहीं पता, मैं देहात में रहती हूँ, ज्यादा मुझे चीजों में अवेयरनेस नहीं है और ना ही मैंने ज्यादा पढ़ी लिखी हूँ, इसलिए मुझे कोई खास पता चले नहीं। आज आपको ना जनरल नॉलेज में इसका पता लग जाएगा कि सबसे बड़ा सहरा जो है वो कौन सा है। ठीक है ना तस्लीम? ये तस्लीम, थैंक यू सो मच तस्लीम। नाज़रीन इनसे बात करते। नाज़रीन मेरा पीलर अगर गुलदाद भाई ने घुमा दिया है तो आई एम गोइंग टू बी वेरी क्रॉस। ये डॉक्टर साहब कहने वाली थी पीलर गायब है, चोरी हो गया। एक तो ये हमारी चीज़ें उठा के पता नहीं दूसरे क्यों ले जाते हैं, अपनी चीज़ें ख़रीद के रखें। नाज़रीन जो आता है हमारे सेट से ना चीज़ें उठा के ले जाते हैं, उसके बाद नोबडी पुट्स इट। देखो ना पीलर मेरा इतना प्यारा पीलर था, फड़क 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 करके सारा कुछ हो जाता था, वो यहाँ से गायब हो गया। मैं सर कामरान से कहूँगी कि इधर तौले लगा दें, तौले। सर अगर आप देख रहे हैं तो सर एक बड़ा सा तौला दे दें ताकि इधर लगाया जाए। चोरी की वारदातें बढ़ती जा रही हैं यहाँ पे, ये देख लें। अब मैंने इनसे बात करते करते मैं माई कॉलर से ये रिंग्स हमने निकाल ली हैं, दैट्स अबाउट इट। बाकी प्याज को हम रख देते हैं, टमाटर गोल कटे में, और हरा धनिया इज़ वेरी वेरी इम्पोर्टेंट। अच्छा इसको हमने बारीक चॉप करना है, इसको भी शामिल करेंगे। अच्छा ये हम अंडे के बैटर में शामिल करेंगे, आप देखना फिर उस पर जो कलर आएगा ना, और ये बहुत इजी हैं लेकिन बहुत मज़े की बनती हैं। आप अपने मियाँ को भी दे सकते हैं, ऑफिस ले जाने के लिए बच्चों को दे सकते हैं। सो इसको मैं ऑन कर लेते हैं, हल्की आंच करते हैं इसकी। ये अब इसके अंदर हमने शैलो फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करना, हमने शैलो फ्राई करना है। सो इतना कि जो पूरा फ्राई पैन है वो कवर हो जाए। इसके बाद इधर रखते हैं इसको, और अभी मैं आपको बताती हूँ कि हमने इसको असेंबल कैसे करना है। बड़ी एक चलें ये वाली डिश लेते हैं ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाएगा कि इसको मिक्सिंग कैसे करनी है इसकी, ताकि क्लियर ये वाइट डिश है। तो इसमें वैसे आप लोग अपने दूसरी डिश पे कर सकते हैं। इसमें हम 4 अंडों को डालेंगे, ऐसे तोड़ के आपने डालने। नाज़रीन अंडे सोचे गर्मी में 370 रुपये दर्जन है, तो सोचें सर्दियों में क्या होगा। इसलिए आप मुर्गियां रखें और रोज़ उसको कहें कि भाई 2 अंडे तो दो कम से कम कहना पड़ेगा। वो कह रहे थे देसी मुर्गी रोज़ 1 अंडा देती है, भाई ये क्या बात है, 2 भी देने चाहिए उसको, 1 देगी मतलब ये कि 2 लोग घर में तो लड़ाई हो रही होगी, आधा आधा अंडा। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अच्छा इसमें हमने ये धुला हुआ खूबसूरत सा हरा धनिया डालना है, ये देखें ये डाला, ज़्यादा सा डालें, ये डाल दिया। एक हमारे साथ कॉलर है, हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, हेलो। चुटकी बराबर कुटी हुई लाल मिर्च, चुटकी बराबर, हेलो अस्सलाम वालेकुम नमक, और चुटकी बराबर काली मिर्च। हेलो अस्सलाम वालेकुम। आप ये रोसा से बात करना चाहते हैं? 1 सेकंड होल्ड करें। टू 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 अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप, खैरियत से हैं? हाँ, आप ही से बात करना चाहते हैं जो डिश बना रही हैं। जी जी मैं आप ही बात कर रही हूँ नहीं, वो तो लाइव कॉल जो बना रहे हैं उससे बात करना चाहते हैं। जी जी मैं ही बोल रही हूँ, आप देखिए हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं ही बोल रही हूँ। टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें। हाँ आप, हाँ बहुत अच्छे हैं। शुक्रिया। हाँ एक मिनट। क्या हाल है आपके, ठीक है आप, खैरियत से हैं? हेलो नाज़रीन टीवी का वॉल्यूम आपने, टीवी का वॉल्यूम है
12 سال یہ کہتے کہتے گزر گئے کہ جب آپ لوگ کال کریں تو ٹی وی کا والیوم ہلکا کر دیں یا بند کر دیں, اور رات میں جب دوبارہ سے شو آئے 9:30 بجے تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اور سن بھی سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ضرور کر لیں, ورنہ آپ کی کال دیکھیں ڈراپ ہو جاتی ہے, بڑا دکھ ہوتا ہے. اب ہم نے 2 ٹوسٹ لیے اس طرح. پہلا میں بنا رہی ہوں ویجیٹیرین, یعنی بچوں کے لیے, تاکہ بچوں کو آپ تھوڑا سا سبزیوں کی طرف لائیں. یہ ہم نے ڈالا 1 پیاز اس میں, 2 اس میں ٹماٹر ڈالے, یہ دیکھ لیں 2 ٹماٹر ڈالے, 2-3 یہ ڈالے یہ کھیرے, کھا بھی لیں 1-2 پیاز ڈالے. ٹھیک ہے, یہ ڈالے, اس کے اوپر تھوڑی سی کالی مرچ شامل کی, تھوڑا سا چٹکی برابر نمک, اور ابھی ہم نے اس کو ایسے کر کے بند کر دیا. یہ دیکھیں بند کیا, اور انڈے میں اس طریقے سے ڈپ کیا. یہ اب ہم نے سائڈوں سے بھی اس میں یہ لگا دیا تاکہ یہ بند ہو جائے. اس کی دیواروں کو چنوا دیا ہم نے. یہ لیا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور تیل ہمارا یہ تھوڑا سا پریس کیا, اس کو ہلکا سا پریس کریں. یہ دیکھ لیں, یہ ہم نے 1 ڈال دیا. اب دوسرا ڈالنے والی ہوں میں چکن والا, لیکن ایک چھوٹا سا وقفہ ہے کمرشلز کی وجہ سے, وہ لیتے ہیں, اس کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک, واپس آ چکے ہیں. میں نے ابھی تک 2 ویجیٹیرین 1 چکن, کیونکہ ہم لوگ بریک میں چلے گئے تھے, تو آپ کو دکھا دوں دوبارہ سے. چکن شریڈڈ جو ہے آپ نے اسی طریقے سے لینا ہے اور اس کو فل کر دینا ہے اس طرح. سینڈوچ کو بہت الگ بھر دینا ہے. اگر آپ کے پاس کم ہے تو کوئی بات نہیں, آپ پھر اس کو کم یوز کریں. اس کے اوپر 2 ٹماٹر لگا دیں گے ایسے. دیکھیں بہت ہی ایزی ہے, اس کو ہلکی آنچ پہ کر دیا. 1-2 پیاز لگا دیں, اور اس طریقے سے اوپر تھوڑا سا نمک شامل کر دیں, تاکہ کچھ لوگ زیادہ نمک کھاتے ہیں. اچھا جی, اس کو ہم نے پریس کیا ایسے یہ, اور ہم نے جو انڈا ریمیننگ رہ گیا ہے اس کے اندر ہم نے اس کو کوٹ کر دیا. کوٹ کرنے کے بعد سائڈوں سے اس کو پیک تھوڑا کر دیں یہ, اور بالکل فکر نہ کریں تھوڑی سی فلنگ آگے پیچھے ہو جائے تو وی آر ناٹ پروز, یعنی پروفیشنل نہیں ہیں ہم لوگ. 1 ہم نے اور ڈال دیا اس میں. یہ 1 ہمارا ریڈی ہو گیا. اس کو ہم نے خالی 1 رہ گیا, تو اس کو آپ نے اسی انڈے کے ساتھ, اس کے ساتھ آپ نے, تاکہ آپ صاف کر دیں, اس کو صفایا کر دیں اس کا جو انڈے کی پلیٹ ہے. یہ ہمارا 1 اکیلا, وہ میاں بیوی ہیں دونوں اور اندر ان کے بچے ہیں. یہ میری طرح ایک اکیلا ٹوسٹ ہے. ٹھیک ہے, وہ میاں بیوی مطلب 1 2 3 4 اس کے بن جائیں گے زبردست سے. ایک ہمارے ساتھ کالر ہے, ان سے بات کر لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسی کیسی ہیں میں آپ؟ ٹھیک ٹھاک, خیریت سے. آپ سنائیں کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر ہے, بالکل ٹھیک, زبردست. مشی آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ تھینک یو سو مچ. آپ سنائیں کیسی ہیں جی حمیرہ؟ اللہ کا شکر ہے, بالکل ٹھیک, زبردست, ماشاءاللہ. بڑے پیارے سینڈوچز بنا رہی ہیں. آپ نے یہ کہا تھا نا کہ بھی وہ بچوں کے لیے بھی بتائیں کہ کوئی نئی چیز جی ہونی چاہیے. بالکل بالکل, میں وہی دیکھ رہی ہوں کہ آپ ماشاءاللہ سب کی خواہش پوری کر دیتی ہیں, سب کی فرمائش خواہش. اللہ تعالیٰ آپ کی بھی ساری دل کی جو ہے وہ جائز خواہشات اور جو آپ کی فرمائشیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے وہ سب پوری ہوں. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور یہ کہ آپ کی ماما کو بھی السلام علیکم. بہت زبردست آپ کا شو جا رہا ہے. اور یہ کہ میں پچھلے لاسٹ ویک تھوڑا سا بزی رہی تھی, تو اس لیے میں کوئی کال نہیں کر پائی, جی پیرنٹس کے گھر گئی ہوئی تھی. تو دوسرا یہ کہ آپ کا ڈریس آج کا ماشاءاللہ بہت زبردست لگ رہا تھا. جب تھینک آپ یو سو پہن مچ. ہوا ہے نا, تو بلیک اینڈ گولڈن کا جو کمبینیشن ہے بہت زبردست. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ نوٹس کرنے کا. اور باقی آپ سنائیں اور کیسا یہ رہا ہفتہ آپ کا؟ بالکل بہت زبردست ماشاءاللہ. بس تھوڑا سا شارٹ ٹائم تھا, لیکن ایک اچھا رہا, فریش ہو گئے ہم. کہیں گئی تھیں آپ؟ جی, پیرنٹس اینڈ ان لا سے ملنے کے لیے گئی تھی. کیا گئی تھی؟ پیرنٹس سے اور ان لا سے ملنے گئی تھی. پیرنٹس ڈے پہ گئی تھی؟ جی پیرنٹس ان لا سے ملنے گئی تھی, سوری. ان لاز اینڈ پیرنٹس دونوں سے ملنے. واو, کہاں گئی تھی آپ اکیلے ملنے؟ ملتان. اوکے, زبردست. جی شاپنگ واپنگ کی کوئی آپ نے؟ جی تھوڑی بہت کی ابھی, کیونکہ موسم ابھی چینج نہیں ہوا, تو اس کے حساب سے ابھی کوئی کپڑے اتنے نیو نہیں آئے تھے, تو وہ بس انشاءاللہ
प्लान में है कि ऑनलाइन ले लूं या खुद ही जाके फिर अपनी सिस्टर से कह के मंगवा लूं। अच्छा, चलो जबरदस्त, वेरी नाइस। जी, सो जबरदस्त। आज एक के आपको सवाल हम- का जवाब दे। सहराए थर। सहराए थर, जी ओके, सहराए थर, ठीक है। सो ये बताएं, आज की सैंडविच ट्राई करके जरूर आपने मुझे बताना है। जी जी बिल्कुल। और मैं एक थोड़ी सी आपको सजेशन भी दूंगी, अगर गुलजार भाई और नुमान भाई माइंड ना करें, कि उनके साथ भी एक वन डिश पार्टी आप इस तरह की कुछ रखें कि छोटी छोटी सी कोई भी डिशेज लाइव में बनाएं, और नुमान भाई का जो साथ साथ सॉन्ग का भी हमें जो है वो सुनने का शर्फ बख्शें, के साथ साथ कुकिंग भी। और गुलजार भाई जिस तरह कटिंग इतनी जबरदस्त करते हैं फिर कि I प्रोग्राम know कि कौन वो- करेगा ये बता दें। नहीं वो मेरा आ करेंगे जाए थोड़ा सा, आप वहां लेकिन से स्विच करने के लिए। हेल्प के लिए उनके माशाल्लाह बहुत बंदे होंगे, थोड़ी सी देर के लिए अगर वो हमारी हाँ हाँ, फरमाइश बिल्कुल मुझे बिल्कुल, गुड पूरी आइडिया, कर दें, इंशाल्लाह सही कि है। ये एक थोड़ा सा अच्छा चेंज आ जाएगा कि साथ साथ कुकिंग भी होगी, थोड़ी सी सिंगिंग भी होगी, और स्टैंड बाय के लिए तो वो कोई ना कोई खड़ा करेंगे जरूर अपनी जगह पर। ठीक है, गुड आइडिया, इंशाल्लाह। ओके, विश यू Thank you बेस्ट ऑफ so लक much. सबके लिए, पूरी टीम के लिए। बहुत शुक्रिया, थैंक्स अ लॉट। प्यारी सी हमारी जो कॉलर है, रेगुलर कॉलर सिंस द लॉन्गेस्ट टाइम, नाजरीन। चूल्हा बंद, इसको मैंने थोड़ा सा असॉर्टेड लुक दे दी है। अब हमने क्या करना है, कटिंग करनी है अपने बड़े, एक सेकेंड, ये अब हमने इसको कट करके आपको दिखाना है। ये वाला लेदा, ये मियाँ बीवी है, 4, 1 2 3 4 5 6 7 8 टोस्ट के 4 बन गए, तो इनकी शादियाँ हो गई, ये हो गए मियाँ बीवी। ये मैं अकेली ब्राइड्स मेड, ये अकेली जो है बेचारी बैठी हुई, ये बेचारी। अच्छा जी, अब आते हैं, इस तरह इसको काटते हैं, देन यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग। ये देखें, हाय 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 हाय, लुक एट द ब्यूटी। ये देखें, खूबसूरत चिकन, ये देखें, चिकन फिलिंग के साथ है ये क्या है नाज़रीन, ये आई एम सॉरी, ये प्लास्टिक मेरा ही है। इसको हमने इस तरह, बेसिकली ये वाली जो कटिंग है ना सैंडविच की, ये बेसिक सैंडविच कटिंग है। अब हम ज़रा बच्चों के, ये तो चिकन वाला हो गया ना, ये हो गया हमारे चिकन के। अब अंदरूनी और बैरूनी, ये ले अंदरूनी लुक दिखा देती हूँ। ये हमारे, ये देखें, ये हो गए, थोड़ा सा बीच में आपने सलाद को ऐड कर देना है। ये हो गया वेजिटेरियन। ये देखें, वेजिटेरियन बच्चों को पता ही नहीं लगना। ये देखें, जिस तरह वो अंडा शामी होता है ना, बस समझे वैसा है। ये हमने ये रख दिए, और साथ में अब इसमें आपने सर्व करते वक्त थोड़े से ये जो रिंग्स है प्याज के, ये शामिल कर देते हैं ताकि थोड़ा कलर ऐड हो जाए। और इसको आप केचप के साथ, बच्चे केचप पसंद करते हैं, वैसे तो मैं नहीं प्रमोट करती केचप को, बट ये कि इसके बगैर मज़ा नहीं है। ये हमने खीरे भी आपने लेके थोड़े से बीच में शामिल कर दिए। दिस इज़ अ रैंडम वो है, ऐसा नहीं है, आप इसको डिफरेंट तरीके से भी सर्व कर सकते हैं। इसको 2 कर लें इस तरह तो और ज़्यादा अच्छा। ये देखें, एक और कटिंग बताती हूँ, 4 पीस कर लें। ये देखें, सिंगल बाइट, खाने में भी आसान, ज़्यादा मसला भी नहीं होगा। बिस्मिल्लाह। कमाल कमाल हो गया भाई, कमाल हो गया। आज का सवाल है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो क्या कहते हैं सहरा है, वो कौन सा है? जल्दी जल्दी कॉल करके आपने बताना है। ये हमारी आज की डिश इज़ ऑलमोस्ट कंप्लीट। मैंने भी सारा कुछ ही डालना होता है इस पर। थोड़े से 4-5 टमाटर हैं, ज़ाया नहीं करने हमने। ये सब्जियां किसी भी फॉर्म में आप खाएं कच्ची, तो दे आर ब्रिलियंट। ये और जो थोड़ा बहुत हरा धनिया बच गया है, पूरा पैक्ड विद न्यूट्रिएंट्स। तारा, आज की ताज़ा खबर छप चुकी है। मज़ेदार नाज़रीन सैंडविच बनाएं, मज़े लेके खाएं। और थैंक यू सो मच, आप लोग पसंद करते हैं हमारे जो रेसिपीज़ है मेरी, बहुत शुक्रिया। सोशल मीडिया पे आप जा सकते हैं, KAY2 टाइप करेंगे ऑन
یوٹیوب ہمارا آفیشیل یوٹیوب کا چینل ہے, اس کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو جو ہمارا شو ہے اگر مس ہو گیا تو وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جا کے. اسی طرح KAY2 ایکس پہ یعنی ٹویٹر کے اوپر آپ ٹائپ کریں, وہاں فالو کر لیں. انسٹاگرام پہ سیم K2 TV, ادھر آپ فالو کر لیں. اور فیس بک کا جو پیج ہے سیم K2 TV. اور میرا جو پرسنل انسٹاگرام ہے وہ ہے مشی خان آفیشیل 2, اس کو فالو کر لیں. ساتھ میں خالی مشی خان آفیشیل جو ہے میرا یوٹیوب کا چینل ہے, اس کو بھی سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن دبا دیں. اور مشی خان آفیشیل ہی میرا ٹک ٹاک پہ ہے, معاف کیجیے گا. اور فیس بک پہ ہمارے شو جو ہے دا مشی خان شو, ادھر آپ جا کے ان باکس کر سکتے ہیں. اور ٹویٹر یعنی ایکس پہ آپ فالو کر سکتے ہیں مشی خان @mishilicious. ناظرین کھا لوں میں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام, کون بول رہے ہیں؟ خالد ندیم بات کر رہا ہوں راول پنڈی سے. فارس ندیم؟ خالد نذیر. آئی ایم سوری, معاف کیجیے گا. خالد ندیم, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ میم نذیر. جی جی خالد صاحب کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. میں تو اکثر کال کرتا رہتا ہوں. کون سا کام؟ میں نے کہا میں آپ کو کال تو کرتا رہتا ہوں. ہاں کال کرتے رہتے ہیں, شکریہ بہت بہت, تھینک یو. سوری آواز تھوڑی رک کے آتی ہے تو سمجھ نہیں آئی. جی جی پلیز. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے جی بالکل ٹھیک ٹھاک, شکر ہے. کیا کہنا چاہیں گے خالد صاحب؟ میم میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ایک تو جو ہے نا وہ کسی دن جو ہے نا وہ آئی اسپیشلسٹ کو بلوائیں. آئی اسپیشلسٹ کو؟ جی جی اوکے ٹھیک ہے, انشاءاللہ بلائیں گے, وہ یہ ہے ضرور کہ چلے. ضرور بلائیں گے. کوئی سوال بتا دیں تاکہ آپ کے نام سے پھر میں وہ سوال سب سے پہلے کروں. سوال کس حوالے سے؟ آئی اسپیشلسٹ جو آئیں گے انشاءاللہ اگر. ہاں مطلب جنرلی میم جو کہ لوگوں کو بیماریاں ہوتی ہیں, آئی سائٹ اکثر بچوں کی ویک ہوتی ہے, جی تو جی اس حوالے سے جو ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ ضرور. اچھا آج کے سوال کا جواب بتائیں گے؟ نہیں میں نے تو جو ہے وہ ابھی تک تو میں نے اس کے متعلق سوچا ہی نہیں. پاکستان کا سب سے بڑا صحرا جو ہے وہ کون سا ہے؟ نہیں ابھی تک تو مجھے کوئی پتہ نہیں ہے. کوئی پتہ نہیں ہے؟ کوئی صحرائے گوبی, کوئی صحرائے جوبی, صحرائے گوبی, صحرائے جوبی, واہ کیا بات ہے. اچھا ناظرین, واہ مسٹر خان تم ہماری بہو بنو گی؟ نہیں میرے پاس ٹائم نہیں ہے. کیوں اتنا اچھا پکاتی ہو؟ نہیں میرے پاس ٹائم نہیں, اگلے سال رجوع کیجیے. ٹھیک ہے ناظرین, چل کے گانا سنتے ہیں. کن کا ہے؟ سوری, علی ظفر, ممی کا, میرا, ہم سب کا بہت فیوریٹ. علی ظفر از ٹو کیوٹ. ناظرین علی ظفر سے میری سب سے پہلے ملاقات ہوئی تھی 1998 میں, PC لاہور نیا ونگ جو بنا تھا نا, وہ یہ اتنی خوبصورت اسکیچنگ. اور تب سے لے کے اس کے بعد مجھے کوئی 5-6 سال پہلے ایک مارننگ شو پہ سیم طریقے سے, سچ اے لولی پرسن, اور بڑا اچھا لگا ان سے دوبارہ سے مل کے, اور بالکل چینج نہیں ہوئے. ان کا سانگ سنتے ہیں, وقفے پہ جائیں گے. وقفے کے بعد ہمارے ساتھ بہت ہی زبردست بیوٹیشین ہیں جن کا سیلون ہے پورسلن سیلون, فاطمہ امین ہوں گی ہمارے ساتھ. تو آپ لوگوں کے سوال ہوں گے, خواتین خوش ہو جائیں. چل کے سانگ سنتے ہیں. ناظرین میں گئی تھی باہر چیک کرنے, باہر کا موسم. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں K2 صاحب اور میرے ساتھ. تو ہماری آج کی جو مہمان ہیں وہ تشریف لا چکی ہیں. میک اپ آرٹسٹ, بیوٹیشین تو وہ ہیں ہی, لیکن یہ کیسے ہوا؟ NCA کی گریجویٹ ہیں اور منیچر پینٹنگ میں جو ہے انہوں نے ایکسیل کیا, اور اس کے بعد ٹرن انٹو وہ کہتے ہیں بیوٹیشین اینڈ میک اپ آرٹسٹ, جو کہ ان کی اوبیسلی ایک آرٹسٹک جو ٹچ ہوتا ہے, آرٹسٹک اسٹریک ہوتی ہے, وہ ان کے میک اپ میں اور اسٹائلنگ میں بھی نظر آتی ہے. سو آج میرے ساتھ موجود ہے سپر ٹیلنٹڈ فاطمہ امین. السلام علیکم. السلام علیکم. کیا حال ہے فاطمہ آپ کی؟ ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیں؟ ٹھیک ٹھاک ہے. ویلکم آن آور شو. تھینک یو, تھینک یو. اٹس سو نائس ٹو بی ہیئر فائنلی ود یو مشی. آئی ایم سچ اے بگ فین. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ کا. فاطمہ سب سے پہلے تو NCA گریجویٹ, منیچر پینٹنگ جو ہے بہت کم لوگ اس کو چوز کرتے ہیں بیکاز اٹس سو انٹریکیٹ بھی ہوتی ہے, ڈیٹیلنگ بھی, اور بہت کنسنٹریشن ہوتی ہے اس میں. سو وہ اپنا ایکسپیرینس سب سے پہلے بتائیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ بہت انٹریکیٹ آرٹ فارم ہے, بہت پریسیجن کی ضرورت ہوتی ہے اس میں, اور یو ہیو ٹو ہیو این آئی فار ڈیٹیل.
بیسکلی اگر آپ کا یو آر فوکسڈ آن ڈیٹیلس تو وہ آپ کو ایک چیز انٹرسٹنگ لگتی ہے کہ میں نے چھوٹی سی ڈیٹیل کیپچر کرنی ہے, اس کو رینڈر کیسے کرنا ہے, اس کو کیا کرنا ہے, مطلب اینڈ آئی فیل لائک کہ یہی چیز ہے جو میں اپنے میک اپ میں لے کے آئی ہوں. ہاں بالکل وہی ہے نا, obviously آپ پھر attention to detail where your makeup is concerned. بالکل بالکل. تو پھر یہ بھی ہے کہ بہت دفعہ میں نے بہت سارے جو سیلونس ہیں ان میں دیکھا ہے کہ ایک آئی لائنر تھوڑا موٹا ہوتا ہے, ایک تھوڑا سا ہلکا سا بھی ڈفرینس ہو تو وہ آپ کو اوور آل آپ کا ویسے بھی فیس سیمیٹری نہیں ہوتی ہماری, اٹس اے سیمیٹریکل, لیکن وہی بات ہے آرٹسٹ کا کہ اس کو بیلنس کر کے ایکول کیسے دکھانا ہوتا ہے. سیم فار لپس ایز ویل. بالکل بالکل, کیونکہ کچھ لوگوں کے ایک طرف سے لپ تھوڑا اونچا ہوتا ہے تو اس کو کس طریقے سے آپ نے دونوں کو برابر کرنا ہے, اوور لائن کر کے. اوور لائن, اوکے زبردست. سو کیا آپ کا جو سیلون ہے دا پورسلن سیلون, یہ کدھر ہے؟ F10 میں ہے. وی آر بیسڈ ان اسلام آباد. F10 میں بالکل F10 1 میں خورشید مارکیٹ میں. اوکے, وہ جو مین مارکیٹ ہے یا وہ ایک بیچ میں جو مارکیٹ ہے؟ جو ہمارا تندوری ریسٹورینٹ کے بالکل ساتھ ہمارا. اچھا جی زبردست, تو ضرور جائیں. اور یہ کہ فیس بک پہ بھی دا پورسلن سیلون ہے, انسٹاگرام پہ ہم لوگ زیادہ ایکٹیو ہیں کیونکہ آئی تھنک آج کل سارے انسٹاگرام کے اوپر زیادہ ہوتے ہیں. وی ہیو فیس بک پیج ٹو, بٹ آپ انسٹاگرام پہ یو کین فائنڈ آل آر سروسز. میک اپ اسٹوڈیو ہے ایز ویل ایز اے سیلون, فل فلیٹ سیلون. وی ڈو ہیئر, اسکن, نیلز, manicure, pedicure, cut, color, everything under one roof. So ناظرین, ایک زمانے میں فیس بک سب سے ہٹ تھا لیکن وہ بیچارہ تھوڑا سا obsolete ہوتا جا رہا ہے اور اس کی جگہ انسٹاگرام نے لے لیا. تو دا پورسلن سیلون آپ وزٹ کر سکتے ہیں اور ان کو ان باکس کریں اگر آپ کو کوئی ایشو ہے. سو کمنگ بیک ٹو دا ٹرینڈز آف 2024 تو ختم ہونے والا ہے. سو اب فال ونٹر ٹرینڈ ہوگا, تو فال ونٹر میں lipstick shades بھی بتائیں زیادہ تر. You're wearing a beautiful shade, by the way. Thank you. It's so nice and natural, and these are the peach browns are the autumn winter shades. زیادہ تر دن میں I prefer personally کہ nudes and peaches, and then if you're going towards evening تو آپ پھر darker lip shade میں جا سکتے, reds, maroons, burgundy. اچھا یہ مجھے ضرور بتائیں کہ جو برانڈ ہوتا ہے, چاہے لپسٹک کا ہے چاہے کوئی اور برانڈ ہے, برانڈ کتنا میٹر کرتا ہے آپ کی اسکن کو بہتر رکھنے میں؟ کیونکہ برانڈس تو بہت ہیں, چائنیز برانڈس بھی ہیں, مطلب ایک لپسٹک جو ہے وہ 5 کا پیکٹ آپ کو 150-200 روپے میں بھی مل رہا ہے, جو کہ اتنی زیادہ لپسٹک ہوتی ہے کہ وہ نیکسٹ ڈے تک اترتی ہی نہیں ہے, جس طرح لپ ٹنٹ نہیں ہوتا. تو اس کے اوپر میں ضرور چاہوں گی کہ آپ بتائیں کہ ہاؤ ہارمفل آر دیز fake cosmetics. مشی اس میں نا اٹس اے ویری گڈ کوسچن, بیکاز آپ دیکھیں نا, یو آر اے کوک یور سیلف, یو میڈ بیوٹیفل سینڈوچز ان دا مارننگ. آپ کو پتہ ہے کہ انگریڈینٹس کا کتنا رول ہوتا ہے ان کریٹنگ اینی تھنگ. تو میک اپ صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے ایک لک کریٹ کرنا. آپ سوچو آر اسکن از دا لارجسٹ آرگن آف آر باڈی. ہر چیز ابزارب ہوتی ہے ہماری ڈائریکٹلی بلڈ اسٹریم میں فرام آر اسکن, ویدر اٹس اے موئسچرائزر, ویدر اٹس اے سیرم, ویدر اٹس میک اپ. تو اگر ہم اس طرح کی چیزیں اپنی اسکن کے اوپر اپلائی کرتے ہیں جس کے اندر پیرابن فری نہیں ہے, اس میں ٹاکسک چیزیں ایلیمنٹ زیادہ ہے, جس طرح ٹیلک کا کوانٹٹی زیادہ ہے, تو ایونچولی اس ٹائم وقتی طور پہ تو آپ کو وہ لک آ جاتی ہے, لیکن وہ پھر آپ کی اسکن کو ریگریشن کی طرف لے جاتا ہے. آہستہ آہستہ ایجنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے, پگمنٹیشن سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو ہارمفل آبویسلی کیمیکلز ہوتے ہیں, دے ول افیکٹ یور اسکن. آج کل اتنے اچھے اسکن کے برانڈز ہیں جو میک اپ بھی لانچ کر رہے ہیں. جی. اور اس میں یہ ہوتا ہے لاٹ آف برانڈس, اس کے اندر اسکن کیئر اینڈ میک اپ کمبینیشن ہے کہ اگر آپ اسکن پہ آپ نے لگایا ہوا ہے تو اتنی دیر وہ اسکن بھی ٹریٹ ہو رہی ہے اور میک اپ بھی ہے. بالکل. تو آئی تھنک کہ ایز این آرٹسٹ آئی فیل کہ ٹولس بہت ضروری ہوتے ہیں. tools from brushes to the product that you're using, because بہت دفعہ ہم لوگ میک اپ کے اوپر فوکس کرتے ہیں لیکن ہم برشز کو بالکل نگلیکٹ کرتے ہیں. بٹ وہ آپ کے ایک ٹولز ہوتے ہیں کہ آپ کے برسلس کتنے سافٹ ہے, لائنر کا برش کتنا پریسیجن آپ کو دے گا, مطلب اٹ ڈپینڈز آن دا کوالٹی کہ کس طرح کی چیزیں آپ یوز کر رہے ہیں. بالکل ناظرین, اگر آپ نے پورا سیٹ لینا ہے جو کہ 250 روپے میں, مطلب 250 میں پورا برشز کا سیٹ از ناٹ پاسبل. اس سے بہتر ہے آپ کے پاس 2 برش ہوں اچھی کوالٹی کے. بالکل, لیس از مور. اور پاکستان میں بڑے اچھے اپنے ہمارے برانڈز ہیں جن میں مسرت مصباح ایک بہت زبردست نام ہے, اور ان کی پروڈکٹس, ان کی فاؤنڈیشن وہ بہت اچھی ہے. پھر لشس کاسمیٹکس ہیں, پھر DMGM ایک ہوتا تھا, پاکستانی تھے, وہ UAE بیس تھے.
تو سوئس مس ہے, میڈورا ہے, انہوں نے اپنے کو اتنا ان کے نیل پالشز اور یہ جو ڈالر شاپ میں آپ چیزیں دیکھتے ہیں نا 250-250 روپے میں پورا کانٹورنگ کٹ اور یہ آپ کا گلاسنگ پاؤڈر اور سارا کچھ, پلیز یہ نہ لیں, اس کے آگے جا کے افیکٹس بہت خراب ہیں. میں آپ کو اور بہت انٹرسٹنگ سی چیز بتاتی ہوں, جیسے اب فاؤنڈیشن آپ لے لو, کوئی ایکسپینسو اف یو ٹاکنگ اباؤٹ ہدا بیوٹی فار ایگزامپل یا نارز اور سم تھنگ, تو اس میں اگر آپ دیکھو ایک فاؤنڈیشن پر سے 10,000 کی ہے, آپ دیکھو اٹس گوئنگ ٹو لاسٹ یو فار لائک 7-8 months. تو اگر آپ پروڈکٹ کاسٹ ڈیوائڈ کرو تو آپ پر منتھ لٹرلی 500-600 آپ اپنے اس میں انویسٹ کر رہے ہو. تو I think it's not bad. In the longer run, it's not harming your skin اور آپ کی it's easy, it's not too heavy on the pocket. اچھا ہدا کی بات کی ہے انہوں نے, تو میں نے بھی اس کو جو لگائی ہوئی ہے, ابھی آپ دیکھیے ایک دفعہ آپ نے لگایا, یس Bombshell. یس, اور اس کی چھوٹے والے پیک تھا 4 کا, میری دوست آ رہی تھی جرمنی سے, تو میں کہنے لگی مشی ابھی سیل, میں نے کہا بھائی فوراً لے لو. تو آپ دیکھیں یہ میرے پاس آلموسٹ کتنے ہیں, اٹس سو لانگ لاسٹنگ, اب بار بار نہیں لگانی پڑتی ایک ہی دفعہ, حالانکہ میں نے کھایا ہوا بھی ہے بیچ میں, سینڈوچ بھی کھائی ہے. But it's still there. That's the beauty of using good products. Absolutely. ناظرین ان کا زبردستی شوریل ہے, وہ چل کے دیکھتے ہیں. دا پورسن سلون کی فاطمہ امین ہمارے ساتھ موجود ہے, چل کے وہ دیکھتے ہیں, اس کے بعد واپس آتے ہیں. بیوٹیفل بھائی, زبردست, ونڈرفل. آپ نے دیکھا ناظرین جتنی بھی برائڈس تھی صرف ایک انفلوئنسر تھی, باقی ریئل برائڈس تھی, ان کا کتنا سافٹ اینڈ ڈیوئی میک اپ تھا, ویری نائس, ویری زبردست. تو جب بھی کوئی برائڈ آتی ہیں جنرلی کچھ ایسا کبھی فرمائش ہوتی ہے جب آپ سن کے بھی پریشان ہو جائے بھائی یہ کیسے بہت دفعہ یہ بنا دیں ہمیں, وہ بنا دیں, ایسا ہوتا ہے؟ بہت دفعہ ہوتا ہے, بیکاز سم لڑکیاں ہوتی شروع سے سوچی ہوتی ہیں کہ ہم نے اپنے برائڈل اس طرح سے پہننا ہے, اس طرح ہمارا لک ہونا چاہیے, تو انہوں نے بچپن سے ایک لک کریٹ کیا ہوتا ہے کہ ہم نے ایسے لگنا ہے, بٹ کبھی کبھار ان کے فیچرز کے ساتھ وہ سوٹ نہیں کر رہا ہوتا. تو وی آلویز سٹ, ہیو اے کنسلٹیشن کہ وٹ ڈو یو وانٹ, دین آئی سجیسٹ کہ ڈریس کے اکارڈنگلی یہ اچھا ہوگا یا یہ اچھا لگے گا. I do cater to what they want because eventually it's their big day and I want them to be comfortable in their skin and be happy on that day. Because ابھی مشی میں نے ایک چیز دیکھی ہے کہ بہت دفعہ نا لوگ ایسنس لوز کر دیتے ہیں آف دا ویڈنگ ڈے. اتنے دیر کاٹ اپ کہ ابھی فوٹو شوٹ کا ٹائم ہے, اب یہ ہونا ہے وہ ہونا ہے, کہ مطلب وہ دے فرگیٹ دس از اے ویری بگ ڈے ان دیئر لائف. ایک تو فوٹو شوٹ جو ہے نا اس کی بہت ایک اسٹریس ہوتا ہے. فوٹو شوٹ ہے, پھر اس کے بعد وہاں پہ بھی تصویریں ہیں, پھر سوشل میڈیا کی تصویریں, لائک اٹس مطلب وہ اپنے انجوائمنٹ بھول جاتے ہیں. They forget to live. Yes. That's the thing. Just take a deep breath in and remember what the day is about. The essence of the day should not be lost. So I try to make it very comfortable for them. I try to make them feel very special because it is a special day for them. تو ان کو میں پھر ہم لوگ کنسلٹیشن دیتے ہیں اور eventually we come around to something that works both ways. Because as a professional, I have to tell them what looks good on them and also keep their demands in mind. Absolutely. So it's a teamwork. بالکل. We're like the bridal team. اچھا, ونڈرفل. یہ اچھا ہے نا گائیڈ لائن اس وقت جب اسٹریس ہوتا ہے. ناظرین ایک اور چیز میں نے آپ سے ضرور کہنی ہے کہ جو برائڈ کا دن ہوتا ہے نا وہ پھر اس کا دن ہے جس میں جھومر, ٹیکا, ہیوی جولری, جو بھی ایک اسپیشل ڈے, اس میں جو ساتھ میں بہنیں اور کزنز اور باقی جو گیسٹ دوستیں ہیں وہ برائڈ سے زیادہ تیار ہو کے آئی ہوئی ہوتی ہیں. خدا کے لیے وہ اس کا ایک اسپیشل ڈے ہے, تھوڑا انڈر ڈریس ہونا چاہیے, مطلب She should be the limelight. وہ اس کی لائم لائٹ آپ لوگ ساری چھین لیتے ہیں, آپ نے بھی جھومر ٹیکے سب لگایا ہوتا ہے. تو یہ آئی تھنک اٹس ویری سیلفش اپروچ, بیکاز آئی تھنک تھوڑا سا کم ہونا چاہیے. مطلب جس طرح برائڈز میڈ ہیں انہوں نے تھوڑی برائڈل سارا پہنا ہوا ہوتا ہے, لیکن یہ وہ بچیاں بھی جھومر ٹیکے سب نے لگائے ہوئے ہیں. آپ نے کبھی یہ چیز نوٹ کی ہے؟ میں نے نوٹ کی ہے, پہلے کافی ہوتا تھا بٹ اب کافی ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے. مشین ناؤ پیپل آر گوئنگ ٹورڈز سٹل لکس, تھوڑا مطلب زیادہ چاہتے ہیں کہ منیمل لک ہو, کام بھی کم ہو, میک اپ بھی سافٹ سا ہو. اینڈ آئی لائک دیٹ کہ لوگ اس ٹرینڈ کی طرف آ رہے ہیں جس میں نیچرل لکس ہیں, نو میک اپ لکس ہیں. ہاں شمری آئے, گلٹری آئے ٹو انہینس اٹ, بٹ somehow we do manage to keep the limelight on the bride. That's wonderful. اور یہ خود بھی تھوڑا بہت نا پیار محبت سے گائیڈ کر دینا چاہیے. اچھا, ہیئر اسٹائلنگ میں اب کون سے اس وقت, کیونکہ ونٹرز آر جسٹ
राउंड द कॉर्नर, तो ज़ाहिर है विंटर में जो कट्स हैं वो क्या शॉर्ट है ज़्यादातर के देखिए लॉन्ग? अच्छा, मैं ना बड़े मज़े की बात है कि उनके लोगों को लगता है कि गर्मियाँ आ रही हैं तो बाल कटवा लो, छोटे करवा लो, विंटर्स में तो लंबे भी चल जाएंगे, लेकिन पता है छोटे बाल बनते नहीं हैं। गर्मी लग रही होती है आपको, बट यू हैव टू कीप योर हेयर ओपन। Yes. आई प्रेफर कि गर्मियों में आप बाल लंबे रखो ताकि यू कैन टाई इट इन अ बन, और सर्दियों में काट के बिल्कुल लाइक ओपन योर हेयर, इट विल बी ईजियर, कंफर्टेबल। वो तो डिपेंड करता है कि आपके फेस के कट के ऊपर कौन सा सूट कर रहा है हेयर कट। बट जनरली जो ट्रेंड्स हैं, बीच वेव्स का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, एफर्टलेस हेयर, जैसे लोग व्हाट आई टेल पीपल इज़ कि आप ना टेक्सचर को इम्प्रूव करें बालों के, फिर जो भी होगा आपके बालों का, शॉर्ट लॉन्ग, इट विल गो वेल। फटे हुए बाल है, डिहाइड्रेटेड बाल है, अब तो माशाल्लाह इतनी ट्रीटमेंट्स आ गई हैं, वी हैव हेयर बोटॉक्स, वी हैव कैराटिन, वी हैव सो मेनी ट्रीटमेंट्स कि जो टेक्सचर को इम्प्रूव करती हैं। तो आप टेक्सचराइजिंग ट्रीटमेंट लेके फिर जो मर्जी आप कर सकते हैं, वो कैरी आप अच्छे तरीके से कर सकते हैं। ओके, वंडरफुल। नाज़रीन, हेयर बोटॉक्स भी आ चुका है, हेयर मुंह का तो बोटॉक्स था लेकिन बालों का भी आ चुका है, तो इसमें कितना टाइम लगता है? मिशी डिपेंड करता है कि बालों में डैमेज कितना है, कितने किस कंडीशन में बाल आए हैं। बेसिकली हम उन क्लाइंट्स को हेयर बोटॉक्स रिकमेंड करते हैं जिनके जिस तरह से बाल बिल्कुल ड्राई, ब्लीच से डैमेज हुए हैं, उसका अपना बेसिकली बाल डैमेज तब होते हैं कि बालों के स्ट्रक्चर में जो क्यूटिकल्स होते हैं ना, बॉन्ड्स होते हैं, वो दूर हो जाते हैं। तो जो हेयर बोटॉक्स है ना, उसको फिल कर देता है, वापस उसको अपनी ओरिजिनल फॉर्म में ले आता है। तो टेक्स अराउंड 2 to 3 hours। और ये कि कितनी ट्रीटमेंट्स के बाद आपको थोड़ा सा फील हो बहुत ज़्यादा ओवर डैमेज अगर बाल है? देखिए अगर आपके बाल इतने डैमेज नहीं है तो 1 sitting इज़ गुड, बट अगर आपको लग रहा है बहुत मैकेनिकली प्रोसेस्ड बाल हैं, हीट ट्रीटेड हेयर, तो फिर उनको 2 settings चाहिए होंगी। 2 settings, ओके। नाज़रीन, अब जो है वक्त है कि अगर आपने कोई सवाल करना है, जितनी ख़वातीन देख रही हैं, कॉल करके 051-410-2357 पे। और आज का सवाल है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा जो है वो कौन सा है? एक हमारे साथ कॉलर है, उनको भी शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, सॉरी नाज़रीन, कॉल ड्रॉप हो गई। तो अब ये कि अब आपके कोई सवाल हों ख़वातीन के ब्यूटी से रिलेटेड, कोई आपने कोई प्रोसीजर तो नहीं, कोई ट्रीटमेंट अगर कराना है। अच्छा, फेस में आपके पास कौन कौन से फेशियल्स जो हैं जो कि ऑब्वियसली हर स्किन टाइप पे सूट करें, वो कौन से होंगे? देखिए स्किन के अंदर वी हैव डिफरेंट स्किन ट्रीटमेंट्स, वी हैव हाइड्रा फेशियल, ओके, we have high frequency treatments, we have mesotherapy that we are offering at the salon, we have different grade of peels, grade A, B, C की peels हैं, which is from a very renowned French brand which is very safe on your skin. कौन सा? Thalgo. ओके, थेल्गो। हाँ, हम लोगों का पोर्सलिन में I believe that products are very important, तो हम we house the best products. I try कि जो मुझे लग रहा है कि this is giving the best results, it's safe on the skin, लॉन्ग टर्म क्लाइंट की स्किन इससे इम्प्रूव होगी, तो हम उसी तरह के प्रोडक्ट्स रखते हैं, वेदर इट्स मेकअप, वेदर स्किन, वेदर इट्स हेयर। ओके, अच्छा, आपका देखिए एक मेकअप आर्टिस्ट का अपना भी एक कोई फेवरेट ब्रांड होता है ना, कि यार ये ब्रांड जो है ये बस मुझे जिस पे हाथ भी, और मुझे अगर मेरे फर्स्ट टॉप 3 अगर हो, आपके तो क्या मेरा फर्स्ट है हुदा, ओके, सेकंड मेरा था लेकिन वो बॉयकॉट की वजह से फिर मैंने जो लिपस्टिक है काइली जेनर की जो लिपस्टिक, एंड उसकी 1-2 पेंसिल्स थी, जो उसकी जो वो लिक्विड है ना प्लम्प वाली, अमेजिंग है उसकी लिपस्टिक जो है। फिर थर्ड मेरा है एक होता था DMGM, Diana of London, it's a German brand, yes, वो मुझे पसंद very था, professional, लेकिन क्योंकि वो अब आई थिंक पाकिस्तान में नहीं होता, वो तो डिसकंटिन्यू हो गया है, कोई चीज़ें हैं, कोई चीज़ें नहीं है इस तरह। पर मेरा टॉप जो मेरा है वो हुदा इसलिए भी है बिकॉज शी इज सपोर्टिंग पैलेस्टाइन, सो आई रियली लाइक नहीं, आई लव हुदा ब्यूटी। अभी जो आया एक ब्लर, हाँ, ब्लर फाउंडेशन, नाज़रीन लगाएं, आपको फिल्टर की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऐसी जबरदस्त है वो भी। और हुदा ब्यूटी इसलिए इतनी सक्सेसफुल है इन द मिडल ईस्ट एंड द एशियन कंट्रीज बिकॉज शी इज अंडरस्टूड द Asian skin type, the undertones, because हमारी skin और European skin
में डिफरेंस बहुत है अंडर टोन्स का, तो इफ़ यू कैन कलर करेक्ट दोज टोन्स तो आपको एक फ्लॉलेस लुक मिल जाता है। बिल्कुल। तो शी इज़ अंडरस्टूड दैट, आई थिंक दैट इज़ वन ऑफ द पॉइंट्स के जिसकी वजह से उसका एक तो मेकअप बहुत सक्सेसफुल है और दूसरा ये कि फुल कवरेज की वजह फुल से। कवरेज, मतलब आई यूज़ हुदा ब्यूटी फॉर माई ब्राइड्स बिकॉज वो आपका एक फुल कवरेज इफेक्ट भी आना चाहिए, ये नहीं कि बाय द टाइम शाम को रुखसती हो रही हो तो उड़ ही जाए मेकअप। नहीं वह बात है लॉन्ग लास्टिंग। और उसका जो 3D पैलेट था फॉर ग्लॉसिंग, हाँ वो बहुत अच्छा। जी मेरा खत्म होने वाला है और उसकी प्राइस कहाँ पहुंच चुकी है, लेकिन ये कि मैं ले लूंगी फॉर श्योर। बट आई बिलीव दैट आई बिलीव दैट लेस इज मोर, तो आप कम मेकअप रखें लेकिन अच्छा मेकअप अच्छा। रखें। और दूसरी बात ये है कि आप ना अ लॉट ऑफ दूसरी बात पे होल्ड दैट थॉट, Okay. सॉरी टू इंटरप्ट, एक हमारे साथ कॉलर है, इधर से ही शुरू करेंगे। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अमजद खान शनवारी साहब, क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का फजल। पूरी टीम का स्पेशल सलाम और जो गेस्ट आई हुई है इनको भी स्पेशल सलाम। और जो गेस्ट है इससे एक सवाल है, लेकिन पहले आपको आपके सवाल के जवाब दे दूं। पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो सहरा है वो सहराए थर है। सहराए थर है, ओके ठीक है, सर, जबरदस्त। इसके अलावा जी आप अक्सर मम्मी का भी जिक्र करती हैं, तो ये सितंबर के महीने में मेरी वालदा जो है वो भी इस दुनिया से रुखसत हुई हैं। ओहो। तो सॉरी सर, आपकी आवाज जो है कट रही है। जी जी हेलो, सर, जी जी अब आ रही है, अब आ रही है। मैंने कहा पाकिस्तान की जितनी भी माएँ हैं उनको मैं एक शेर डेडिकेट करना चाहता हूँ आपकी इजाजत से। जी जी बिल्कुल। न जाने कौन दुआओं में याद रखता है, न जाने कौन दुआओं में याद रखता है, मैं डूबता हूँ समंदर उछाल देता है। वाह कमाल है। अच्छा, ये जो मैडम है जी जी इससे सवाल ये है कि मैं स्पेशली एक गिला रखता हूँ कि ये जो ब्यूटी के मशवरे हैं ये सिर्फ खवातीन के लिए क्यों? क्या हमारा हक नहीं बनता? हमें भी अच्छे अच्छे मशवरों की ज़रूरत है और हमारे लिए भी जो है ना मशवरे भी होने चाहिए और इस तरह के गेस्ट जिससे मर्दों के लिए भी। अभी आज भी मैं एक सवाल रखता हूँ जहन में कि ये जो 2 नंबर आपने जिक्र किया मेकअप यानी फेक जो प्रोडक्ट्स होती है, चले ये तो मालूम करना जरा मुश्किल हो जाता है कि ये ओरिजिनल है या नहीं, लेकिन इसके जो मैडम इसके जो असरात होते हैं यानी इनिशियल स्टेज पे जब हम चेहरे पे अप्लाई करते हैं तो कौन से ऐसे असरात जिनसे हमें मालूम होना चाहिए या मालूम हो जाता है कि ये फेक है और यानी वो जो नेगेटिव उसके असरात होते हैं, काइंडली वो जरूर बताइएगा ताकि हमें भी पता चले कि ये 2 नंबर चीज है और इसे बच के रहना चाहिए। अमजद साहब देखें, अमजद साहब है हमारे साथ। अमजद साहब आए है, अमजद साहब, अमजद साहब जो ब्लश ऑन या पूरे 5 की लिपस्टिक 250 रुपए में मिलेगी, वो तो कॉमन सेंस है। कॉमन सेंस है कि वो तो फेक है ना, मतलब पता नहीं किससे बनी है, बाल्टी में कोई कलर था जिसमें आदमी ठूसी जा रहा है और वो बन गई। और दूसरी बात है इन्होंने जो सवाल किया, आई एम वेरी ग्लैड दैट ही इज ब्रॉट इट अप कि ये जो है सारी ब्यूटी रिलेटेड चीज़ें औरतों के लिए क्यों हैं। देखिए ये आदमियों के लिए भी हैं। स्किन केयर इज़ ऑल्सो फॉर मैन, इट्स नॉट जस्ट फॉर वुमेन। स्किन मतलब क्लेंजर, स्क्रबिंग, टोनर, मास्क, सनस्क्रीन आदमियों के लिए भी है, सिर्फ वो इस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं करते। बिल्कुल। दे फील के उनकी मैस्कुलिनिटी इफेक्ट हो जाएगी शायद बेचारे से मॉइस्चराइजर से। हाँ, तो बेचारा तमाशा में वो कहता है ना ये बिल्कुल ऐसी क्रीम मेरे पास है, तो वो लड़की ऐसे उसके ऊपर मुझे साइमा बलोच है उस पे लड़ पड़ती है। हाँ, बट ये कि यू सो राइट के अब जैसे आई एम अ बिग इंडोर्सर ऑफ कि स्किन केयर इज़ फॉर एवरीवन। मेरा छोटा भाई है, लाइक माशाल्लाह आई एम रियली हैप्पी टू से कि उसके पास उसका सन ब्लॉक भी है, उसके पास उसकी स्किन टाइप का मॉइस्चराइजर भी है। ही हैज़ ऑल द थिंग्स बिकॉज दिस इज़ नॉट ब्यूटी, इट्स हाइजीन। हाइजीन, अपने आप को मेंटेन रखना, मेंटेनेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट। बिल्कुल मतलब स्किन अगर ड्राई है आपकी तो आप उस तरह का मॉइस्चर, आपने लेबल्स रीड करना ज़रूरी है। वो कहते हैं ना हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी चीज़ हमें सूट करती है, आप लेबल्स को आइडेंटिफाई करना सीखें। जैसे कि अगर हाइड्रेटिंग लिखा हुआ है तो या ग्लोइंग लिखा हुआ है, हाइड्रेशन का मतलब है उसके अंदर मॉइस्चर ज़्यादा है। तो अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप उस लेबल को देखो, हाइड्रेशन की कोई प्रोडक्ट लो।
اگر آپ کی اسکن آئلی آپ میٹیفائنگ لیبلس دیکھو کہ میٹیفائنگ کیا ہے تاکہ وہ اس چیز کو آئل کو کنٹرول کر سکے, آئل پروڈکٹ سیبم جو ہوتا ہے آپ کی اسکن پہ. تو اگر آپ لیبلس کو دیکھنا سیکھ لو. اور دوسرا یہ کہ ایکسپائری پروڈکٹ کی, جو فیک پروڈکٹس ہوتے ہیں اس پہ ایکسپائری اکثر نہیں مینشنڈ ہوتی. دیر از اے لٹل کیپ at the icon at the back of the cream or the makeup product جس پہ 6M لکھا ہوتا ہے, 12M لکھا ہوتا ہے. تو دیٹ مینس کہ آفٹر اوپننگ یہ 6 months ویلڈ ہے یا 12 months ویلڈ ہے. یس, لوگوں نے مسکارا 3 سال, حالانکہ کہتے ہیں مسکارا اور جو اندر آپ کاجل لگاتے ہیں وہ ایوری منتھ ایوری 2 months آپ کو وہ پھینک دینا چاہیے, کیونکہ آنکھیں سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. لوگ اس میں آلیو آئل ڈال کے اس کو یوز کر رہے ہوتے ہیں. نہیں بالکل بھی نہیں. اور دوسرا یہ کہ وی ہیو ہیڈ ہارر اسٹوریز کم ٹو اس فرام لائک دیر آر ادر سیلونز ان ایفٹن, بڑے ریناؤنڈ سیلون جنہوں نے صرف برائڈ کی جو گلیش گلو ہے نا اس کے ساتھ ایلفی مکس کر دی. سوچیں یہ بھی چیزیں ہو رہی ہیں. مطلب اٹس سو ان ایتھیکل, سو ان پروفیشنل آن سو مینی لیولز. بٹ وہ لڑکی اس نے مجھے اپنی پوری اسٹوری بتائی کہ میری آئی سائٹ میرے ایونٹ کے شوٹ پہ I started like blur, مطلب seeing blurry. آپ سوچیں ذرا. اور کہتی اتنا ٹراما, میرے فیملی میں لائرس تھے, پھر ہم نے کیس فائل کیا ان کے اگینسٹ. یہ وہ مطلب اٹ واز اے ریئلی, پھر اس نے کتنی ٹریٹمنٹ کروائی اور چیز لائک کہ پھر جا کے بہتر ہوئی, لیکن میری آئی سائٹ پرماننٹلی ویک ہو گئی ہے. ناظرین, میں کہتی ہوں کہ آپ لوگ پیسے بچانے کے چکر میں خواتین ایسے میں نے سٹوری سنی ہے جس میں عورتوں کے بال پیروکسائڈ اور اس سے جلا دیے ہیں. کس کے نام پہ؟ ہائی لائٹس کے اور اسٹریکنگ کے نام پہ. بلیچ جو ہے وہ اتنا زیادہ لگا دیا کہ خواتین کے بال جل جاتے ہیں, اور اسکن جو ہے اس کے اوپر وہ یہی آپ کا وائٹ نہیں کرتے, جو کیا کہتے ہیں اس کو, وائٹ لگا دیتے. پیل نہیں, وہ جو بلیچ جو فیس کی بلیچ آپ لوگ کرواتے ہیں, پالش جو ہے فیس پالش, ادھر تولیے میں ساری جو ہے نا وہ زومبی بن کے بیٹھی ہوتی ہیں, اس میں آپ کی اسکن جلتی ہے. تو اس کو ریپیئر کرنے میں جتنے آپ کے پیسے لگتے ہیں, تو بہتر ایک اچھی جگہ پہ چلے جائیں ایک دفعہ. اب تو there's been so much advancement in the beauty industry, whether it's hair or makeup. اگر آپ نے اپنے بالوں کو بھی you want to go towards a lighter shade, there are products جو آپ ایڈ کرتے ہیں کلر میں یا بلیچ میں جس سے آپ کا ڈیمیج کنٹرول بالکل ہو سکتا ہے. بٹ اوبیسلی یہ چیزوں کی ایک کاسٹ ہوتی ہے, تو اف یو آر ایکسپیکٹنگ کہ کاسٹ کے بغیر ہی یہ اچیو ہو جائے گا, اٹس ناٹ پاسبل. دیکھیں, ایک دفعہ آپ نے کاسٹ فرض کریں 15,000 یا 15+ کے اوپر آپ خرچ کرتے ہیں, لیکن آپ کسی ایسی جگہ سے کرواتے ہیں جہاں پہ وہ چیز 3 یا 4,000 میں ہو رہی ہے, اور اس کے بعد ڈیمیج کنٹرول کے لیے آپ کا 50-60,000 لگ جائے, تو پینی وائز پاؤنڈ فولش. ایک دفعہ یہ اچھی جگہ سے کرائیں تاکہ آپ کے پیسے بچیں, بجائے یہ بچت جو ہے نا یہ آپ کو مار دیتی ہے. نہیں, آپ ادھر بچت کریں جدھر ضرورت ہے. ہاں, جدھر نہیں ضرورت ادھر لائک آپ اگر اپنا اسکن کیئر آپ اگر رکھیں, کوارٹرلی بھی رکھیں, سال میں آپ نے 4 دفعہ اپنے فیشیلس کروانے, اگر آپ ویسے تو وی ریکمینڈ ایوری منتھ. ہاں, لیکن جو لوگ کافی لوگ کہتے ہیں ہم تو کرواتے نہیں ہیں, اس میں کوئی پرائڈ لینے کی بات نہیں ہے کہ ہم نہیں کرواتے. آپ کو یو شوڈ بی ویل کیپٹ, گرومڈ, اور دس از گڈ پریکٹس ٹو ہیو یو نو. اور چلیں اگر فیشیل نہیں کراتے, آپ کو ایک وزٹ لینی چاہیے, مینیکیور پیڈیکیور کرائیں, اپنے مونچھیں, میرا مطلب ہے اپر لپ کروا لیا کریں, کیونکہ میک اپ کے بعد بہت بری لگتی ہے. میں ہمیشہ یہی دیکھ رہی تھی یار, یہ اپر لپ کرائی لیتی. آپ نے ڈیزائنر کپڑے پہنے, ایڑیاں آپ کی پھٹی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, مطلب اٹ ڈزنٹ میک سینس ٹو می. آپ نارمل چیزیں, آپ اپنا گرومنگ کا اوپر نا عورتوں کو چاہیے فوکس کریں, ایون مین کو چاہیے فوکس کریں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا ایک, بے شک اب تو ہم اتنا فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں کلائنٹس کو کہ ہم ایک کسٹمائز پیکج بنا دیتے ہیں اکارڈنگ ٹو وٹ دے وانٹ. وی وانٹ دس, تو ہم ان کے بجٹ میں رکھ کے ان کو جو ہم فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں ہم ضرور کرتے ہیں کہ لوگ اس چیز کو مینٹین تو رکھیں. بالکل بالکل ناظرین, مینٹیننس از ویری امپورٹنٹ, اٹس کی. ناظرین میں ذرا دیکھ لوں, ادھر ایک چیز نظر آئی ہے مجھے, ٹھہریں. موسم مستانہ ترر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 rررrرrرrرrرrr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 
وقفے کے بعد واپس آئیں گے تو فاطمہ سے اور گپ شپ لگائیں گے اور ڈیلز کون سی ہیں اس مہینے کی تاکہ آپ دا پورسن سیلون جائیں اور ڈیلز کو فائدہ اٹھائیں ان سے. جی ناظرین ویلکم بیک. واپس آ چکے ہیں. ہمارے ساتھ بہت ہی زبردست بیوٹیشین اینڈ منیچر آرٹسٹ موجود ہیں
فاطمہ امین جن کا دا پورسلن بیوٹی سیلون ہے F10 میں, اور آپ ان کو فالو کر سکتے ہیں آن انسٹاگرام. اور اب آ رہی ہے باری خواتین کے لیے کہ وہ انتظار کر رہی ہیں کہ ڈیلز کون سی چل رہی ہیں آپ کی. مشی ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ہم ڈیل انٹروڈیوس کرتے رہیں اپنے کلائنٹس کے لیے, بیکاز یو نو ود دا انفلیشن اور مہنگائی لوگ دا پیپل وانٹ پاکٹ فرینڈلی یو نو تھنگ. تو ہمارے فیشیلس کے ساتھ مینیکیور پیڈیکیور کمپلیمنٹری چل رہے ہیں ابھی. یو کین چوز اینی فیشیل. آپ آئیں گے, کنسلٹیشن دیں گے, اسکن ٹائپ پہ کیا سوٹ کرتا ہے کیا نہیں کرتا, اس کے ساتھ آپ کمپلیمنٹری اسپا مینیکیور پیڈیکیور لے سکتے ہیں. اوکے ٹھیک ہے, سو دیٹس آئی تھنک اٹس اے ویری گڈ ڈیل. اس میں آپ کا سارا کچھ کور ہو جاتا ہے. فیشیل میں بھی گیو کمپلیمنٹری ہیڈ مساج, شولڈر مساج کے ریلیکس ہو جائیں, اور بڑا اچھا آپ کا پورا وہ ایکسفولیٹ ہو جاتا ہے, بلیک ہیڈز ریموو ہو جاتے ہیں, آپ کے پورز منیمائز ہو جاتے ہیں. تو اٹس این اوور آل یو نو پیکج. پھر ہمارا ہیئر بوٹاکس کے اوپر بھی ڈیل ہے, بیکاز اے لاٹ آف پیپل آر سفرنگ فرام ڈیمیج ہیئر. بالکل. تو ہم اس کے ساتھ ان کو آفر پہ ڈسکاؤنٹس دے رہے ہیں, اینڈ وی ٹرائی ٹو انکلوڈ اے کٹ ود اٹ. اچھا, تاکہ وہ ایک نیا, ہاں, فری آف کاسٹ. اتنی اچھی اچھی ڈیلز ہیں تو آج ہی جائیں اور اس کا فائدہ اٹھائیں. اور اگر آپ شو کا بتائیں گے کہ آپ نے شو سے دیکھا, جتنی اسلام آباد راولپنڈی میں خواتین ہیں, تو آپ کو اچھی چائے کا پیالہ اور زیادہ آپ کو کافی بھی ملے گی. کافی ملے گی. اور اگر آپ برائڈ ہیں اینڈ یو آر لوکنگ فار میک اپ آرٹسٹ, تو اس کے لیے بھی ہم لوگوں نے پیکیجز بنائے ہیں. 1 day پیکیج, 2 day پیکیج, جس میں ہم سروسز دے رہے ہیں برائڈل کی. اینڈ دین میں اپنی برائڈس کے ساتھ 2-3 مہینے پہلے کام کرنا شروع ہو جاتی ہوں کہ دس از وٹ یو نیڈ فار یور اسکن, دس از وٹ یو نیڈ فار یور ہیئر, دس از وٹ یو نیڈ. تو وی ورک ٹوگیدر, اینڈ بائی دا ٹائم ان کی شادی کا دن ہوتا ہے تو کافی چیزیں ان پلیس ہوئی ہوتی ہیں. دے آر ہیپی ود دیئر اسکن, بیکاز آپ کی اسکن آپ کا کینوس ہے. بالکل. جب تک آپ کی اسکن اچھی نہیں ہوگی, آپ کے اوپر جتنا مرضی دنیا کی ایکسپینسو فاؤنڈیشن بھی لگا لو, نہیں اچھا لگے گا. فلیک آف ہو جائے گا, کیکی لگے گا, اور مجھے بہت برا لگتا ہے کیکی فاؤنڈیشن. میں کہتی ہوں لیس از مور, نیچرل لگے, گلوئی لگے, ڈیوئی لک آئے برائڈس کے اوپر. دے شوڈ بی لٹرلی گلوئنگ آن دیئر بگ ڈے. گلوئنگ آن. اچھا, برائڈل ڈیلز جو ہیں وہ کون سی ہیں؟ برائڈل ڈیلز ابھی جو ہم انٹروڈیوس کرنے لگے ہیں, بلکہ اٹس اے گڈ پلیٹ فارم, ہم آپ کے شو پہ انٹروڈیوس کر دیتے ہیں, دیٹ اف دے بک 2 signature days ود می, تو وی ول گیو مہندی میک اپ بائی دا آرٹسٹ فری آف کاسٹ. اوکے. اگر آپ فاطمہ کو بک کرتے ہیں فار آپ کے مین 2 days, تو آپ کے مہندی کا جو میک اپ ہے وہ آپ کو کمپلیمنٹری فری میں, مطلب یو پیئنگ فار 2 بٹ یو گیٹنگ 3 days. 2 آپ پے کر رہے ہیں اور تیسرا جو ہے آپ کو فری آف کاسٹ. تو یہ کمپلیمنٹری جو برائڈل ڈیل ہے اس کو آج ہی آپ لوگ اویل کریں. اینڈ ونڈرفل, یار زبردست. اینڈ آئی وڈ آلسو سجیسٹ ٹو دی برائڈس کہ آپ نا ڈو یور ریسرچ بفور یو گو ٹو اینی سیلون. بہت برائڈس میں پاس نا لاسٹ مومنٹ پہ چیزیں اٹھا کے آتے ہیں. ہم ادھر گئے ہوئے تھے, فش مارکیٹ تھا, کوئی ہمیں پوچھ نہیں رہا, کوئی ہمیں دیکھ نہیں رہا, ہم لوگ لیٹ ہو رہے ہیں. آپ ان لوگوں کے پاس جائیں جو آپ کو اس طرح سے کیٹر بھی کریں گے اس دن کے لیے. اوکے. مطلب اٹس یور بگ ڈے, آپ کیوں خوار ہونا چاہتے ہیں. بالکل. پہلے سے نازی تھوڑا سا یہ چیزیں پہلے سے پلان کرنے والی ہوتی ہیں. تو اب آپ کے پاس فاطمہ نے جیسا کہ کہا کہ جو آپ کی ویڈنگ اور ولیمے کا جو میک اپ ہے وہ اگر آپ ان سے کروائیں گے تو آپ کو مہندی کا میک اپ جو ہے فری آف کاسٹ یعنی کمپلیمنٹری ملے گا. تو آج ہی ان کے پاس اور بھی بہت اچھی میک اپ ڈیلز ہیں, ان سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں آن انسٹاگرام, یا پھر F10 میں آپ خورشید مارکیٹ میں ان کا سیلون ہے, نیکسٹ ٹو تندوری ریسٹورینٹ. نیکسٹ ٹو تندوری ریسٹورینٹ وچ از دا پورسلن سیلون. اوکے. ایک تصویر, پھر اچھی والی تصویر نا, یہ تو آن ایئر کھینچتی ہوں نا, اچھی والی بھی ہوتی ہے. سو لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ کوئکلی کچھ کہنا چاہیں گی؟ آئی تھنک سیلف کیئر از ویری امپورٹنٹ. تو ٹرائی کہ آپ لوگ اپنے سیلف کیئر از ناٹ جسٹ وٹ یو آر پٹنگ آن یور اسکن, اٹس وٹ یو آر ایٹنگ, what you're reading, what sort of content you're taking in. It makes a huge part of your personality. So filter what you want to come inside of you. Wonderful. Yeah, it was pleasure having you. It's pleasure Fatma. being here. Inshallah دوبارہ آئیں گے. بالکل. سردیوں میں آ کے ذرا سردیوں کی روٹین اور میک اپ کے ٹرینڈز بتانا. We can do a winter makeup demo if you want. ایک کوئک سا ناظرین یہیں پہ ڈیمو کر لیں گے. اچھا ہے, ویری گڈ, گڈ آئیڈیا. انشاءاللہ تو ضرور آئیے گا. ونس اگین بہت شکریہ آپ کو, آل دا بیسٹ ٹو یو. اور ناظرین
آج کا شو اختتام پذیر ہوا. انشاءاللہ آپ سے کل صبح 9:30 بجے ملاقات ہوگی. آج کے سوال کا جواب ہے صحرائے تھر از دا رائٹ آنسر. پاکستان کا سب سے بڑا صحرا جو ہے وہ وہی ہے, اور ہمارے سر یہ صحرا جاتا ہے کہ آپ سے ہم اچھے اچھے سوال پوچھتے ہیں. انشاءاللہ باہر ناظرین کوئی بارش کا سما ہو رہا ہے, مزہ آ جائے گا, مزہ آ جائے گا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل, اور آج کا شو آپ دوبارہ سے دیکھ سکتے ہیں رات کو 9:30 بجے اور دوپہر کو 3:30 بجے. ناظرین انٹری ہو گئی ہے, گو آؤٹ مالی. یہ دیکھیں ناظرین, ادھر آؤ, کم ہے ناظرین, اپنا دروازہ کھول کے آ گئی ہے, اس لیے کہ ادھر آؤ مالی, کم ہے, گو بیک مالی, مالی اوکے ناظرین, انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل صبح 9:30 بجے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. مل کے کہتے ہیں پاکستان زندہ باد.